همارا ماتا مر گئے پیٹھ میں جان ہمارا ہو کیسے ہو لے جب ماتا مر گئے کسی جگہ تے جائے پکور بھی پیٹاں بچا رہے لو بچوا کھاتے کھاتے پہلے کو مئی مر لو اب جائے پکور بھی پیٹا پھٹ لو سب بچوا دھرتی بلا لو یا گے ہمارا ماتا مر گئے